बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान। नाजरीन, इमरान खान को जेल से निकाल कर कहां ले जाया गया, ये एक मुअम्मा बन गया। कोई नहीं जानता। लोग अस्पतालों की तरफ भागे, कोई यहां भाग रहा है, कोई वहां भाग रहा है। जुनेद अकबर, शाहिद खट्टक और बाकी लोग वो अपना अलग अलग क्लेम कर रहे हैं, मीडिया अपनी अलग खबर दे रहा है। एक्चुअली हुआ क्या, एक दो चीजें तो आप अपने ध्यान में रख लें कि अडयाला जेल की कोई भी खबर पाकिस्तान के नेशनल मीडिया पे एस्टेब्लिशमेंट की अप्रूवल के बगैर नहीं चलती। ना तो ये खबर रिपोर्टर फाइल कर सकता है, ना न्यूज रूम इसको एंटरटेन कर सकता है, और ना इसे खबरनामे में शामिल किया जा सकता है जब तक कि इसकी अप्रूवल नहीं आएगी। ये बात आप क्लियर कर लें कि इमरान खान का नाम जैसे नहीं चलता, वैसे ही ये क्लैरिटी आपको होनी चाहिए कि अडयाला जेल से निकलने वाली हर खबर एस्टेब्लिशमेंट की अप्रूवल के बगैर मीडिया की जीनत नहीं बन सकती। अगर मीडिया पे ये खबर चली है और दो चार चैनल ने चलाई है तो इसके पीछे एस्टेब्लिशमेंट की इतनी अप्रूवल जरूर थी कि इमरान खान साहब को अस्पताल ले जाया जा रहा है। अस्पताल नहीं लेकर आए इमरान खान साहब को, तो लेकर फिर कहां गए? यानी उनकी मर्जी के बगैर तो चल नहीं सकती। अब जो जर्नलिस्ट हैं वो अभी भी बज़िद है। मेरी दो लोगों से बात हुई, उन्होंने कहा जी कि हम आपको पक्की खबर दे रहे हैं। अच्छा, ये मेरी अपनी जाती खबर नहीं है, मुझे क्लेम करके दो सहाफियों ने कहा हम आपको पक्की खबर दे रहे हैं कि 10:50 के बाद इमरान खान साहब को अडयाला जेल से बाहर निकाला गया था। तो मैंने उनसे कहा किसी ने इमरान खान को देखा? उन्होंने कहा जी इमरान खान साहब का स्क्वाड अडयाला जेल से बाहर निकला था और फिर यह खबर चली थी। तो वो स्क्वाड इमरान खान के बगैर तो निकलता नहीं। स्क्वाड का मतलब यह नहीं है कि इमरान खान साहब की अपनी गाड़ियां वहां पर खड़ी हैं, वो एक प्रोटोकॉल है जो फॉलो किए जाते हैं, क्योंकि इमरान खान साबिक वजीर आज़म और पाकिस्तान के सबसे मकबूल आदमी है और उनके सिक्योरिटी के बहुत सारे रीजंस हैं। पिछली मरतबा आपको पता है कि कुछ बंदे जो हैं उनके खिलाफ कार्रवाई भी हो गई थी कि आपने सिर्फ ये डिस्क्लोज कर दिया कि इमरान खान साहब अस्पताल से वापस रवाना हो गए। तो नाजरीन, 10:50 के बाद यानी 11 बजे से थोड़ी देर पहले इमरान खान साहब का स्क्वाड निकलता है अडयाला जेल से। खबर भी चलवा दी जाती है, एजेंसियों की मर्जी के बगैर यह खबर चल नहीं सकती, हम सब जानते हैं। और उसके बाद इमरान खान साहब किसी अस्पताल में नहीं पहुंचते। अब कहानी क्या है ये हम नहीं जानते इस वक्त, लेकिन एक और चीज है वो हम जानते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हो या तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान हो, वो अब मुज़ाहमत पे यकीन नहीं रखते। वो किसी किस्म की मुज़ाहमत के लिए ना खुद तैयार हो रहे हैं ना लोगों को तैयार कर रहे हैं। हां, वो पब्लिक के अंदर जाना चाहते हैं, पब्लिक के अंदर पॉपुलर रहना चाहते हैं, वो रूटीन की सियासत करना चाहते हैं, लेकिन उनके पास कोई इनकलाबी एजेंडा नहीं है कि जनाब पाकिस्तान में बड़ी ज्यादती होगी, हम ज्यादती के खिलाफ, जुल्म के खिलाफ खड़े रहेंगे, तब तक खड़े रहेंगे जब तक कि ये जुल्म खत्म नहीं हो जाता। तो आज सुहेल अफरीदी हों या इमरान खान साहब की पार्टी के बाकी लोग हों या तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की क़यादत हो, मुझे ऐसा दिखाई देता है या मुझे ये समझ आ रही है कि वो मुफाहमत की तरफ जा रहे हैं और जो बैक डोर चैनल राब्ते उनके चल रहे हैं उन पे उनको भरोसा है। अब ये तो मुमकिन नहीं है कि सुहेल अफरीदी की आसिम मुनीर के नुमाइंदे हैं मोहसिन नकवी, उनसे मुलाकात हो और उस मुलाकात में इमरान खान डिस्कस ना हो, ये तो मुमकिन ही नहीं है। इनको तो रात को सोते में भी इमरान खान नजर आता है, दोनों साइडों को। जो सुहेल अफरीदी साइड है वो इमरान खान साहब की पार्टी से है, लाजमी बात है, और वो मुझे पता है कि चाहे अलीमीन गंडापुर हो चाहे सुहेल अफरीदी हो, दोनों की पूरी कोशिश होगी कि इमरान खान को किसी ना किसी तरह बाहर निकाला जाए, लेकिन तरीकाकार अपना अपना है। अब इसी तरह जो एस्टेब्लिशमेंट है उनकी भी नींदें हराम की हुई है इमरान खान ने। तो हमें कुछ चीजें देखनी पड़ेंगी कि पीटीआई बैकडोर चैनल्स पे ऐसा लगता है कि मुतमईन दिखाई दे रही है, लेकिन इमरान खान को कौन बनाएगा? क्या इमरान खान को किसी डील पे आमादा किया जा सकता है कि बाहर आके माफी मांग लो? तो माफी तो इमरान खान नहीं मांगता। अगर माफी मांगनी होती तो वो 3 साल से जेल में ना बैठा होता। दूसरा, क्या इमरान खान साहब को इस बात पे मनाया जा सकता है कि आप तमाम चीजें छोड़ दें और हुकूमत को तस्लीम कर लें और इस हुकूमत के साथ सब्र शुक्र करके आप टाइम गुजारें? तो इस बात पे भी इमरान खान साहब को नहीं मनाया जा सकता। तो क्या इमरान खान को इस बात पे मनाया जा सकता है कि एक सर्टेन टाइम पीरियड के लिए इमरान खान साहब खामोश हो जाए? तो ऐसा दिखाई नहीं देता कि इमरान खान साहब को इस बात पे भी मनाया जा सकता हो। तो मनाया किस बात पे जा सकता है? इमरान खान साहब को उसी बात पे मनाया जा सकता है जिसमें पाकिस्तान का फायदा हो और जिसमें यह निजाम तब्दील हो जाए, वरना आप मना नहीं सकते। यह निजाम तब्दील होने की खबरें अब सुहेल बड़ाइच वगैरह भी दे रहे हैं और हुकूमत मुकम्मल तौर पे नाकाम हो चुकी है। यह बजट जो अब बन रहा है ना, सारे सर पकड़ के बैठे कि इन्होंने क्या किया। पाकिस्तान हर शोबे में नीचे गया,
ہماری سرمایہ کاری لگاتار کم ہو رہی ہے، پاکستان سے برین ڈرین ہو رہا ہے، قیمتی لوگ اپنا سرمایہ لے کر پاکستان سے باہر جا رہے ہیں، اکانومی بری طرح شیک ہو چکی ہے، غربت میں اضافہ ہو رہا ہے، بے روزگاری میں اضافہ ہو رہا ہے، تمام اشاریے جو ہیں وہ غلط رپورٹیں دے رہے ہیں، کوئی چیز پاکستان کی درست سمت میں نہیں چل رہی، دہشت گردی اتنی زیادہ بڑھتی چلی جا رہی ہے، اور قوم میں مایوسی ہے، سب سے بڑی بات ہے قوم میں مکمل طور پہ مایوسی ہے، کوئی یہاں پیسہ لگانے کے لیے تیار نہیں ہے، کوئی یہاں کام کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، تو ایسے میں قوم کو کھڑا کون کرے گا اور کس طرح قوم دوبارہ کھڑی ہو سکتی؟ کوئی امید آئے نا قوم کو. تو انہوں نے بڑی جھوٹی امیدیں دلانے کی کوشش کی قوم کو کہ شہباز شریف ہے یہ مہاتیر محمد بن جائے گا. قوم مایوس ہو گئی, انہوں نے کہا نہیں یہ نہیں بن سکتا. تو یہ پورا کا پورا سسٹم جو ہے وہ ایک مایوسی کی داستان ہے. انہوں نے بہت تباہی پھیری ہے اکانومی کی, دہشت گردی کے معاملات میں, انسانی حقوق کی, ہر چیز میں پاکستان میں ابتری ہوئی ہے. تو عمران خان سے اب بات تو کرنی پڑے گی اور یہ بار بار کوشش کرتے رہے. مجھے ایسا لگتا ہے کہ اب دوبارہ کوشش کر رہے ہیں. سہیل وڑائچ کا کالم شاید اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے. پھر علی امین گنڈا پور کی جو فرسٹریشن ہے یا وہ جس طرح سے اب سامنے نکل کر آ رہے ہیں یا ان کا غصہ بڑھتا جا رہا ہے یا انہوں نے اپنے ساتھیوں کو ایک ایک کر کے سامنے لانا شروع کر دیا ہے, یہ کیوں ہو رہا ہے؟ دیکھیں اگر اسی طرح مفاہمت ہونی تھی اور بات چیت ہونی تھی تو وہ علی امین گنڈا پور کے دور میں بھی ہو سکتی تھی. اب یہ تکلیف تو علی امین گنڈا پور کو رہے گی کیونکہ مجھے انہوں نے یہ کہا تھا کہ میں عمران خان کو اپنی گاڑی میں بٹھا کر جیل سے باہر لے کر آؤں گا. ان کی خواہش تھی کہ علی امین گنڈا پور جائے اور عمران خان کو اپنی گاڑی میں بٹھا کر جیل سے باہر لے کر آئے. اب اگر سہیل افریدی کے ٹائم پہ یہ مذاکرات ہو رہے ہیں یا کوئی بیک ڈور چینل رابطے چل رہے ہیں تو فرسٹریشن علی امین گنڈا پور کی بڑھ جانا ایک فطری عمل ہے. یہ میرا انالیسس ہے اس ساری سچویشن کے اوپر. ہم اس پہ مزید بات کریں گے. لیکن خان صاحب کو جیل سے نکالا گیا, اس بات کے اوپر چند صحافی جو بڑے معتبر ہیں وہ بڑے شور شاٹ ہیں, وہ کہتے ہیں یہ بالکل نکالا ہے. خان صاحب جیل سے باہر گئے, ہسپتال نہیں پہنچے, کہاں لے کر گئے کوئی پتہ نہیں ہے. بہرحال بشرا بی بی کی فیملی کی بھی ملاقاتیں نہیں ہوئی اور وہ میں آپ کو ایک اور بات بھی بتا دیتا ہوں. جیل میں جب ملاقات کروائی جاتی ہے تو باقاعدہ حلف لیا جاتا ہے. بشرا بی بی سے بھی حلف لیا جاتا ہے, یہ مجھے ایک سورس نے بتایا, اور فیملی سے بھی حلف لیا جاتا ہے کہ آپ باہر آ کر کوئی بات نہیں کریں گے, اور بشرا بی بی سے حلف لیا جاتا ہے کہ آپ عمران خان کے بارے میں ان سے کوئی بات نہیں کریں گی. یہ ابھی لاسٹ جو ایپیسوڈ ہوئے ایک دو ان کے اندر یہ ہوا. بہرحال یہ تو اسٹیبلشمنٹ کا اپنا طریقہ کار ہے, وہ بےچارے پھنسے ہوئے بہت بری طرح. پاکستان تحریک انصاف کے لوگ سہیل افریدی دھرنا دینے کے لیے پہنچے, وہ جا رہے ہیں جی اسمبلی کے باہر کہ جی بجٹ ٹھیک نہیں ہے تو ہم دھرنا دینے آ رہے ہیں. بھئی آپ نے بجٹ پڑھا ہے؟ آپ کو پتا ہے اس میں کیا لکھا ہے؟ آپ کو کیا ملنے جا رہا ہے, آپ کو کیا نہیں ملنے جا رہا؟ آپ منہ اٹھا کے چل پڑے جناب ہم نے جا کے دھرنا دینا ہے. آپ کی پارٹی کہتی ہے کہ ہمارے ساتھ اعتماد میں بھی نہیں لیا, اور جب آپ 200, 250, 500 بندہ لے کر آپ جائیں گے تو اسلام آباد میں آپ کو 10-15 پولیس والے روک لیں گے. اور یہی ہوا. 26 نمبر چنگی پہ انہوں نے روک لیا, وہ فیس سیونگ تھوڑی بہت دیں گے اور واپس چھوڑ دیں گے. یہ کیا ہو رہا ہے بھئی؟ یہ پاکستان تحریک انصاف عوام کی سب سے بڑی پارٹی ہے. آپ نے آنا, آپ 2-2.5-3 لاکھ بندہ لے کر آئیں. 10,000, 5,000, 25,000 بندے لا کر تو آپ نے دیکھ لیا. سہیل افریدی کو عمران خان نے اس لیے بنایا تھا وزیر اعلیٰ کہ یہ 2-4-5 لاکھ بندہ اکٹھا کر لے گا اور یہ نوجوانوں کا ایک لیڈر بن جائے گا, اور بڑے پیمانے پہ نوجوان اکٹھے ہوں گے, یہ نوجوان آئیں گے اور صورتحال بدل جائے گی, جیسے کشمیر کے اندر اس وقت دباؤ بن رہا ہے. لیکن ایسا کیا نہیں گیا. ناظرین تھوڑا کشمیر کے حوالے سے بھی بڑی کنفیوژن پھیلائی گئی, میں آپ کو بتا دیتا ہوں. جھوٹی خبریں چلوائی گئیں آدھی رات کو, کچھ برطانیہ سے چلیں, کچھ امریکہ سے چلیں اور بہت ساری پاکستان سے چلیں. میں آپ کو یہ کنفرم کر دیتا ہوں کہ عملی طور پہ جو پریس کلب ہے, چاہے وہ راولا کوٹ کا ہے چاہے وہ مظفر آباد کا ہے, وہ عملی طور پہ ناکارہ ہو گئے, یعنی وہ کام نہیں کر پا رہے. وہاں پہ کچھ دوستوں نے, بہت قریبی دوست ہیں, انہوں نے یہ بتایا, انہوں نے کہا جی کہ ہمیں تو باقاعدہ پریس کلب کے اندر اب تھریٹس ہیں, ہم وہاں نہیں جا رہے اور ہم رپورٹنگ نہیں کر سکتے, ہم کسی کو سوال نہیں پوچھ سکتے, یہ خبریں خود ہی جاری کروائی جا رہے ہیں اور اپنے بندوں سے جاری کروا رہے ہیں. زیادہ تر خبریں اسلام آباد سے چلوائی جا رہی ہیں یا جو پاکستان کے باہر لوگ بیٹھے ہیں وہاں سے چلوائی جا رہی ہیں. ان خبروں کا زمینی حقائق کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. خبر چلائی گئی جی آدھی رات کو دھرنا ختم ہو گیا, سارے لوگ چلے گئے, اب کوئی واپس نہیں آئے گا. خبر یہ چلوائی گئی کہ جناب دھرنا ختم ہو گیا. لیکن حقیقت کیا ہے وہ ذرا آپ یہ دیکھ لیں کہ بارش ہوئی تھی رات کو. کشمیر میں اس وقت بھی رات کو بارش ہو جائے نا, راولا کوٹ کے علاقے میں تو بہت ٹھنڈ ہو جاتی ہے. لوگوں کے پاس کوئی صاحبان تو تھا نہیں, تو یہاں سے جو لوگ موو ہوئے ہیں, یہاں پہ ایک بس ٹرمینل ہے بہت بڑا, چند ہزار لوگ وہاں پہ موو ہو گئے. کچھ لوگ گھروں کے اندر چلے گئے, لوگ جو مقامی ہیں وہ ان کو اپنے ساتھ لے گئے, اور 500 سے 600 گاڑیوں کی ایک پارکنگ بھی ہے وہاں پہ قریب میں.
یہ بہت بڑی پارکنگ ہے تو اس میں بے شمار جگہ ہے. تو وہاں پہ ہزاروں لوگوں نے وہاں پہ رات گزاری. لوگ وہاں پہ چلے گئے اور ایک اعلان یہ بھی ہوا کہ سیکیورٹی کی وجوہات ہیں, کریک ڈاؤن کا بھی خطرہ ہے. تو لوگ وہاں چلے گئے اور صبح واپس آ گئے. لیکن جب صبح واپس آئے تو جب یہ لوگ صبح واپس آئے تو ان کے ساتھ خواتین بھی تھیں. اب آگے والی صفوں میں ہماری بہنیں کشمیری بیٹھی ہیں, خواتین بیٹھی ہیں. پیچھے والی صفوں میں جو ہے وہ کشمیری نوجوان اور جو کشمیری شہری ہیں وہ بیٹھے ہیں. اور اب خواتین بھی اسٹیج سے تقریر کر رہی ہیں.